मज़ीद अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। एहसास न्यूज़ के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मुझे इरशाद चौधरी नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हमारी जो वीडियो है उसका तल्लुक़ ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से है और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के पाकिस्तान के साथ जो तल्लुक़ तो वैसे ऐसा ज़मीन का तल्लुक़ होता है, ख़ानदान अक्सर लोगों के यहाँ होते हैं और बाकी भी ज़ाहिर है जहाँ आप जिससे आपका भाई तल्लुक़ होता है वो तो आप नहीं बुला पाते, मट्टी का अपना एक तल्लुक़ होता है। लेकिन एक जो पाकिस्तान से एक और जो तल्लुक़ होता है वो माली तल्लुक़ भी होता है और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का हमेशा से पाकिस्तानी मैशियत को चलाने में अहम किरदार रहा है। उनकी तरफ से जो भेजी हुई रकूम है उन्होंने पाकिस्तान की मैशियत को अब तक जो है वो तैरने में मदद की है। लेकिन गुज़श्ता एक साल से ऐसा लगता है कि जैसे ये तासुर पैदा हो गया है कि जैसे ओवरसीज़ पाकिस्तानी नाराज़ है। जब से पिछले साल मार्च में रिजन चेंज हुई, इमरान खान की हुकूमत का ख़ात्मा हुआ, उसके बाद से पाकिस्तान में तो आप देख ही रहे हैं कि क्या एक अदम इस्तेकाम का माहौल है और कोई एक दिन भी सुकून का नहीं गुजरा और उसके असरात मैशियत पर भी पड़े। इन सब चीज़ों से ओवरसीज़ पाकिस्तानी अगर देखा जाए वो तो बैरून मुल्क बैठे हैं, उन पर तो इतना असर नहीं पड़ना चाहिए था, लेकिन ऐसा लगता है कि वो भी पाकिस्तानियों से ज़्यादा वो नाराज़ हैं। अच्छा, ये अब कोई छुपी बात नहीं है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों में इमरान खान की बहुत मकबूलियत थी और मकबूलियत है, लेकिन ये किसी को अंदाज़ा शायद नहीं था कि इसके असरात इतने ज़्यादा आएंगे कि वहाँ से आने वाली रकूम ही कम हो जाएंगी। अच्छा, पहले हम उन रकूम पर भी बात करते हैं, लेकिन पहले हम उन वजूहात पर बात करें। अगर देखा जाए तो ये जो रकूम कम हुई है इसमें सिर्फ इमरान खान का फैक्टर तो है ज़ाहिर है, लेकिन ज़ाहिर है उनके लोगों के यहाँ पर जो यूरोप में हम बैठे हैं या बाकी दीगर मुल्कों में जो बैठे हुए हैं तो उनके अहल खाना तो है, उनको पैसे तो भेजते हैं, तो पैसे उन्होंने भेजना क्यों कम किए हैं? तो उसकी जो वजूहात नज़र आती हैं उनमें तो एक तो ये है जी कि इमरान खान दौर में आपको पता है कि पहली बार ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए रोशन डिजिटल अकाउंट की स्कीम शुरू की गई। ये बहुत कामयाब स्कीम थी और इसके नतीजे में जो माहाना पाकिस्तानी भेजते थे रकूम वो $3 अरब से ज़्यादा ऊपर चली गई थी और उस वक़्त ये अंदाज़ा लगाया जा रहा था पिछले साल ही ये $4 अरब माहाना तक पहुँच जाती हैं। अगर $4 अरब माहाना तक पहुँच जाती हैं तो पाकिस्तान के माशी मसाइल काफ़ी हद तक हल हो जाते हैं और उसे कर्ज़ों के लिए हर जगह दर बदर जो है वो उठाकर जो है वो ना कशकोल घूमना पड़ता, क्योंकि $50 अरब एक बड़ी रकम थी। लेकिन हुआ ये कि उसके बाद जो पाकिस्तानी भेज रहे थे रकूम वो भी अब 1/4 रह गई हैं। तो उसकी वजूहात में क्या क्या है, एक तो ये है कि इसमें कोई शक नहीं है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को जो है वो सीजन चेंज के बाद से उनमें एक मायूसी की लहर देखी गई। ये पाकिस्तान में भी कारोबारी तबके में देखी गई। उसके बाद जो है ये जो रोशन डिजिटल अकाउंट था इसमें जो पाकिस्तानी सरमायाकारी कर रहे थे, सिर्फ अकाउंट में पैसे नहीं रख रहे थे बल्कि सरमायाकारी भी कर रहे थे, तो स्टॉक मार्केट में सरमायाकारी आ रही थी। अब जब हुकूमत तब्दील हुई है उसके बाद से स्टॉक मार्केट की जो हालत है वो सबके सामने है। तो अब जब कहाँ स्टॉक मार्केट बैठी हुई हो तो वहाँ ओवरसीज़ पाकिस्तानी ज़ाहिर अपना पैसा नहीं लगाएंगे, क्यों अपना पैसा वो ज़ाया करेंगे। अच्छा, अब दूसरी तरफ वो जो है वो स्टेट के शोबे में यानी तामीरात के शोबे में प्लाट और मकान ख़रीदने के शोबे में सरमायाकारी कर रहे थे, तो वो भी शोबा इस कदर मुतासर हो चुका है, सीमेंट सरिया इतना महंगा हुआ और फिर जो है वो जो एक एतमाद पैदा हुआ था पाकिस्तानियों को गुज़श्ता हुकूमत के दौर में कि हम इन्वेस्टमेंट करेंगे तो हमारी इन्वेस्टमेंट जो है महफूज रहेगी, वो कब्ज़ा नहीं करेगा, और कब्ज़ा किसी ने कोशिश भी की तो हम अगर शिकायत करेंगे वज़ीर-ए-आज़म के पोर्टल पर या कहीं तो हमारी बात सुनी जाएगी, या हम सफारतखाने से रब्ता करेंगे तो सफारतखाना भी हमारी मदद करेगा। तो वो भी एक तासुर पैदा हुआ कि अब ऐसा नहीं होगा, और अब अगर हमने इन्वेस्टमेंट की और वो अगर वहाँ पर किसी ने कोई कब्ज़ा कर लिया या कुछ कर लिया तो उसके बाद हमें शायद वापस मिलना मुश्किल हो जाएगा। तो उसके नतीजे में भी ज़ाहिर है पैसा भी आना बंद हो गया, रोशन डिजिटल अकाउंट में भी पैसा आना कम हो गया, स्टॉक मार्केट में जो सरमायाकारी आ रही थी वो भी कम हो गई। तो इन सब चीज़ों ने भी इसमें किरदार अदा किया है। उसके बाद जो वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार हैं उनके बारे में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का तासुर आपको पता है कि जी ये 98 से ही बहुत ख़राब है। 98 में जब पाकिस्तान ने एटमी धमाके किए थे तो उस वक़्त इसहाक़ डार साहब ने एक अजीबोगरीब काम किया था कि उन्होंने जो पाकिस्तानियों के जो डॉलर, यूरो और ये बाकी दीगर गैर मुल्की करेंसियों में अकाउंट थे वो ज़ब्त कर लिए थे। अब जब आप किसी बैंक में पैसा जमा करवाते हैं और आपको ये इस एतमाद के साथ पैसा जमा कराते हैं कि जब मुझे ज़रूरत होगी मैं ले लूँगा, अब आपको ये ख़दशा होगा जी कल मैं अगर मुझे ज़रूरत पड़ेगी मैं लेने जाऊँगा तो पता चलेगा जी वो तो कहेंगे जी हमारे पास पैसे ही नहीं है,
کیونکہ اسحاق ڈار صاحب نے جو 98 میں یہ غیر ملکی کرنسی اکاؤنٹ ضبط کیے تھے، اس کے نتیجے میں جو بد اعتمادی پیدا ہوئی ہے وہ اسحاق ڈار کے حوالے سے آج بھی لوگوں کے ذہنوں میں موجود ہے۔ اچھا، اس بد اعتمادی کو ختم کرنے کے لیے اقدامات کرتے ہونا تو یہ چاہیے تھا، لیکن الٹا یہ ہوا کہ جب یہ حکومت بن گئی تو اس کے بعد جب جن لوگوں کے یہاں پر پاکستان میں غیر ملکی کرنسی اکاؤنٹ تھے ان کو بھی اپنے پیسے نکلوانے پھر سے مسائل پیدا ہونا شروع ہو گئے۔ اب جب انہیں مسائل پیدا ہونا شروع ہوئے تو یہ بات تو اب یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، لوگ ویڈیو بنا کے ڈال دیتے ہیں، پوسٹ ڈال دیتے ہیں، جی میں فلانے بینک گیا تھا اپنے ڈالر یا یورو یا پاؤنڈ نکلوانے، تو بینک تو کہتا ہے کہ ہمارے پاس نہیں ہے غیر ملکی کرنسی اور آپ نے لینے تو پاکستانی روپے میں لینے۔ اب یہاں سے بھی جو ہے بد اعتمادی کم ہونے کے بجائے مزید بڑھ گئی کہ یار یہ تو انہوں نے اس بار پھر وہی کام کیا 98 والا، ایک بار پھر پیسے ہمارے جو ہے وہ غیر ملکی کرنسی جو ہے وہ ضبط کر لیے۔ اور اگر کوئی غیر ملکی کرنسی میں اکاؤنٹ کھلواتا ہے تو اس لیے کھلواتا ہے کہ تاکہ وہ جب اس کو ضرورت پڑے تو حاصل مل جائے اسے۔ اب آپ غیر ملکی کرنسی اکاؤنٹ کھلوا رہے ہیں اور جب آپ جاتے ہیں تو بینک اگر آپ کو یہ کہتا ہے جی حکومت نے تو ہمیں کہا ہے ان کو روپوں میں پیسے دے دو، ہمارے پاس ڈالر نہیں ہے، ہمارے پاس پاؤنڈ نہیں ہے، ہمارے پاس یورو نہیں ہے، تو ظاہر ہے وہ بد اعتمادی بھی دوبارہ پیدا ہوئی۔ اس کا نتیجہ یہ بھی اس کا نتیجے میں بھی جو ہے وہ باہر سے آنے والے پیسے کم ہوں گے۔ پھر پاکستان میں گزشتہ برسوں میں آئی ٹی پر بڑی توجہ دی گئی تھی بالخصوص پچھلی حکومت نے، اس کے نتیجے میں فری لانسرز نے بڑے پیسے کمانا شروع کر دیے تھے، ان کے پیسے بھی آتے تھے، وہ بھی غیر ملکی کرنسی تھی، وہ بھی زر مبادلہ تھا۔ تو اب یہ جو مسائل پیدا ہوئے کہ یہاں پر لوگوں کو پیسے ملنا غیر ملکی کرنسی میں بند ہو گئے، تو انہوں نے اور پھر یہ روپے کی جو بے قدری ہے، یعنی آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ آج اگر ایک ریٹ ہے تو کل کیا ہوگا۔ اب جو بھی بندہ باہر سے پیسے بھیج رہا ہے یا باہر سے پیسے کما کے لا رہا ہے وہ تو پہلے یہ سوچتا ہے کہ یار اگر یہ میں آج اسے کیش کراؤں گا تو کل پتہ چلے یہ ڈالر 10 روپے مہنگا ہو گیا ہے، یورو 20 روپے مہنگا ہو گیا ہے، تو مجھے تو نقصان ہو جائے گا، تو اس پہلو سے بھی سوچتا ہے۔ اب وہ جو فری لانسر جو ہے وہ پاکستان میں پیسہ لا رہے تھے، انہوں نے بھی اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے اپنے زیادہ تر اکاؤنٹ جو ہے وہ دبئی وغیرہ میں کھول لیے، یہ جن کے عزیز کہیں کسی اور ملک میں وہاں انہوں نے ان کے نام پر رجسٹریشن کرا کے وہاں اپنے اکاؤنٹ کھول لیے۔ اب وہ پیسہ وہاں بھی پھنس گیا ہے۔ اور جو یہ سابق وزیر خزانہ ہمارے شوکت ترین ہیں، ان کا تو یہ کہنا تھا کہ یہ اسٹارٹ اپس اور یہ فری لانسر وغیرہ ہیں، ان کے تقریباً $1 ارب کے قریب اس وقت باہر پیسہ جو ہے انہوں نے جو پاکستان میں آنا چاہیے تھا وہ نہیں آیا اور انہوں نے باہر رکھ لیا ہے۔ تو یہ بھی ایک بڑی وجہ بنی ہے جو پاکستان میں پیسے کی باہر سے آمد میں کمی ہے۔ اچھا، اب اگر یہ سارے عنصر جو ہیں اس میں شامل ہوئے ہیں، پھر ایک اور بھی عنصر آیا ہے، اس میں بھی ظاہر ہے حکومت قصوروار ہے۔ وہ یہ ہے کہ حکومت نے جو درآمد کنندگان کو جو باہر سے سامان منگواتے ہیں، ایل سی کھولتے ہیں، اس کے لیے بھی ڈالر دینا بند کر دیے۔ نہ صرف ڈالر دینا بند کر دیا ہے بلکہ انہیں راستہ بھی دکھا دیا جی کہ آپ اپنے یہ ڈالروں کا خود انتظام کر لیں۔ اب بھائی وہ ڈالروں کا انتظام کہاں سے کریں؟ اس کا مطلب یہ تھا کہ حکومت نے بلیک مارکیٹ کو بالواسطہ طور پر اجازت دے دی ہے۔ اب جب بلیک مارکیٹ کھل گئی ہے تو اس کے نتیجے میں اچھا پچھلے کئی سالوں سے تو پاکستان میں اس کا تصور نہیں کیا جا سکتا تھا، ظاہر ہے یا انٹر بینک مارکیٹ ہوتی تھی یا اوپن مارکیٹ ہوتی تھی، یہ جو منی چینجرز ہوتے ہیں۔ لیکن جب یہ فیصلہ کیا گیا گورنمنٹ کی طرف سے جی آپ اپنا انتظام خود کر لیں، تو اس کے نتیجے میں بلیک مارکیٹ بھی وجود میں آ گئی ہے۔ اور بلیک مارکیٹ والے آپ کو پتہ ہے یہ غیر قانونی کرنسی ہے جو کام کرتے ہیں حوالہ ہنڈی والے، ان کی بھی جو ہے چاندی ہو گئی ہے، جو ان کا کاروبار ختم ہو گیا تھا حوالہ ہنڈی کا پچھلے 4-5 سالوں میں، 6 سالوں میں، بلکہ اس سے پیچھے 7-8 سالوں میں، تو وہ دوبارہ حوالہ ہنڈی کا کام بھی شروع ہو گیا۔ تو حوالہ ہنڈی کا کام شروع ہوا تو اس کے نتیجے میں بھی پاکستان میں آنے والے پیسہ جو قانونی طریقے سے اسٹیٹ بینک کے پاس آ رہا تھا، اب وہ ظاہر ہے حوالہ ہنڈی کے ذریعے ایجنٹوں کے ذریعے وہ آ رہا ہے، اور وہ تو باہر ہی رہ جاتا ہے، کیونکہ وہ جو اگر آپ سے کسی ملک میں آپ پیسے دیتے ہیں جی مجھے یہ فلاں جگہ پہنچانے ہیں، وہ آپ سے وہاں لے لیتے ہیں، یہاں ان کو آپ کے گھر میں پاکستانی کرنسی میں پیسہ پہنچا دیتے ہیں۔ اچھا، جو وہاں باہر لیتے ہیں پیسہ، وہ پیسہ وہ پاکستان نہیں لاتے، بلکہ یہاں سے جو لوگ پاکستان سے باہر اس وقت جو ہے وہ بھاگنے والوں کی تعداد بڑی ہے اس وقت، آپ کو پتہ ہے، تو وہ انہیں وہ مہنگے داموں بیچ دیتے ہیں، ان کو کہتے ہیں جی ہم آپ کو فلاں ملک میں اتنے پیسے دے دیں گے، آپ ہمیں یہاں پر پاکستانی روپے میں اتنے پیسے دے دیں۔ تو یہ سارے عوامل نے مل کر جو ہے اس وقت جو ترسیلات زر ہے ان پر کردار ادا کیا۔ اس میں ناراضگی کا عنصر بھی ہے، اس میں جو ہے بد اعتمادی کا عنصر بھی ہے، اور اس میں حکومت کے غلط فیصلوں کا تعلق بھی اس سے ہے۔ تو اب اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ پچھلے سال جو ہے اگر صرف اپریل کے جو اعداد و شمار آئے اسٹیٹ بینک کے وہی دیکھ لیں تو پچھلے سال اپریل میں، حالانکہ اس وقت بھی یہ جو ہے صورتحال خراب ہونا شروع ہو گئی تھی، تو $3 ارب 12 کروڑ پاکستان کو موصول ہوئے تھے، اور اس سال یہ $2 ارب 20 کروڑ رہ گئے ہیں۔ تقریباً $1 ارب کا پچھلے ایک سال میں جو ہے نا ماہانہ فرق پڑ گیا ہے۔ پچھلے سال تقریباً $32-33 ارب ہمیں ترسیلات موصول ہوئی تھیں پچھلے مالی سال میں، اور اس سال ہم کہہ رہے ہیں جی کہ 20 ارب پہ پہنچ جائیں تو بڑی بات ہے، 20-21 ارب پہ۔
تو یہ 10-12 ارب ڈالر کا ہم نے ہاتھوں نقصان کر لیا ہے اپنے غلط فیصلوں سے اور ملک کو عدم استحکام کا شکار کر کے۔ اگر یہ نظام چلتا رہے تو لوگوں کو بھی اعتماد رہے، اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کے باقی جو ہے سیاسی وابستگی کسی سے ہو یا نہ ہو، حکومت تو سب پاکستانیوں کی ہوتی ہے، انہوں نے آتے ساتھ ہی اوورسیز پاکستانیوں کو بھی نشانے پر رکھ لیا، سب سے پہلے ان کا ووٹ کا ختم کر دیا، اس کے بعد جناب علی ان کے خلاف مقدمات کی دھمکیاں دی جانے لگیں۔ ان سب چیزوں نے ان کو متاثر کیا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔